قصور شہر میں آنکھ کھلی تو ابو کا کھالوں کا بزنس کرتے دیکھا۔ گھر کا نظام مشترکہ تھا، دادا دادی چچا چچی اور ہم لوگ ایک ہی گھر میں رہتے تھے۔ امی اور چچی کی کوئی خاص نہیں بنتی تھی، لیکن ہم دونوں بہنیں چچا کے بچوں کے ساتھ کھیل کر ہی بڑی ہوئی تھی۔ خاندانی زرعی زمین بھی تھی جس سے اچھا منافع ہوتا تھا۔ ابو کاروبار کے سلسلے میں اکثر گھر سے باہر ہی رہتے تھے۔ ابو نے بزنس کو رفتہ رفتہ بڑے شہروں میں پھیلا لیا۔ کاروبار جب مزید بڑھنے لگا تو ابو زیادہ تر لاہور میں رہنے لگے۔ چچا جان کا رجحان کھیتی باڑی کی طرف زیادہ تھا۔ وہ زمین کی دیکھ بھال کرتے اور پیداوار سے جو آمدنی ہوتی اس میں سے معقول حصہ والد صاحب کو دے دیا کرتے۔ ابو زمین کی دیکھ بھال اور کھیتی باڑی کی درد سر سے دور رہتے، اس طرح وہ اپنا سارا وقت کاروبار کو دے پاتے تھے۔ جب لاہور کا مکان لیا تو والد صاحب نے دادی سے کہا، امی جان آپ کچھ عرصے کے لیے میرے ساتھ شہر چل کر رہے تاکہ گھر کو سیٹ کر سکیں اور مجھے وہاں گھر کا کھانا بھی میسر آ جائے گا۔ بیٹے کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے دادی آمادہ ہو گئیں اور ابو کے ساتھ لاہور چلی گئیں۔ ان دنوں میں آٹھویں میں پڑھ رہی تھی اور میری چھوٹی بہن نادیہ چوتھی کی طالبہ تھی۔ والدہ ہم بہنوں کو اعلیٰ تعلیم دلوانے کی خواہش مند تھی، لہٰذا وہ بہت خوش ہوئی کہ شوہر نے شہر میں مکان خرید لیا ہے۔ جب میری بیٹیاں میٹرک پاس کر لیں گی تو یقیناً ہم لاہور چلے جائیں گے، گھر تو اپنا ہے ہی، پھر ان کو وہاں کالج میں داخلہ دلوا دیں گے۔ ہم دو ہی بہنیں تھیں۔ دادی کو بہت چاہ تھی کہ ابو کے ہاں بیٹا ہو، لیکن اللہ کی مرضی۔ ہم دونوں بہنوں کی پیدائش کے بعد کوئی اولاد اب تک نہ ہوئی تھی۔ لاہور میں والدہ صاحبہ اور دادی جہاں رہتے تھے، پڑوس میں ایک فیملی رہائش پذیر تھی جن کی بیٹی تعلیمی یافتہ اور خوش شکل تھی، 34-35 برس کی تھی، ابھی تک غیر شادی شدہ تھی۔ اس کا نام صوبیہ تھا۔ وہ کافی مہذب اور سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ صوبیہ کے والدین کو بیٹی کے لیے اچھے رشتے کی تلاش تھی۔ دادی سے جان پہچان ہوگی تو لڑکی کی ماں نے ان سے ذکر کیا کہ بیٹی کے لیے پریشان رہتی ہوں، آپ کی نظر میں کوئی اچھا رشتہ ہو تو ضرور بتائیے گا۔ دادی جب صوبیہ سے ملی تو ان کو وہ بڑی پسند آئی۔ جی میں سمائی اس کو بہو بنا لیں تاکہ بیٹے کو اولاد نارینہ کی خوشی ملے۔ میری والدہ سے وہ مایوس ہو چکی تھی۔ دادی اکثر صوبیہ اور اس کے گھر والوں کی دعوت کرتی رہتی، خوب اہتمام سے کھانا پکاتی، خاطر مدارت میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی تھی۔ والد صاحب اور دادی ان کے مہمان نوازی اور اخلاق سے بہت متاثر تھے۔ دادی نے ابو سے بات کی تو پہلے پہل انہوں نے انکار کر دیا، لیکن دادی نے ابو سے سختی سے کہہ دیا تھا، اگر تم نے میرے کہنے پر دوسری شادی نہ کی تو میں تمہیں اپنا دودھ کبھی نہیں بخشوں گی۔ دادا اس شادی کے سخت خلاف تھے۔ وہ اللہ سے ڈرنے والے اور دیندار انسان تھے۔ انہوں نے دادی کو بہت سمجھایا کہ اللہ نے قرآن پاک میں خود کہا ہے کہ میں جس کو چاہوں بیٹے دوں اور جس کو چاہے بیٹیاں اور جس کو چاہوں اولاد نہ دوں، تو تم اللہ کے دینے پر راضی رہو، کیونکہ اللہ بہترین جانتا ہے کہ ہماری بھلائی کس چیز میں ہے، اور اگر آنے پر سب مل جائے گا، کیونکہ دعا تو تقدیر بھی بدل دیتی ہے۔ لیکن دادی کو شاید دعا پر یقین نہ تھا اور وہ ہاتھوں پر سرسوں جمانے کی جلدی میں تھی۔ آخر کار ابو مان گئے۔ نئی بیوی اور بیٹے کا خواب ان کو اپنی پرانی بیوی اور بیٹیوں سے زیادہ سہانا لگا۔ پھر ایک روز دادی نے اپنی ہمسائیوں سے مدعا بیان کر دیا کہ صوبیہ کو بہو بنانا چاہتی ہوں۔ ان لوگوں کو بتا دیا کہ میرا بیٹا کبیر احمد شادی شدہ ضرور ہے، لیکن اس کی بیوی اب اولاد پیدا کرنے سے قاصر ہے، آپ سے رشتے کی طلبگار ہوں۔ ان لوگوں نے والد صاحب کا اخلاق خوشحالی دیکھی تو کہا کہ کچھ دنوں بعد سوچ کر جواب دیں گے، کیونکہ ہماری لڑکی کنواری ہے اور کبیر احمد نہ صرف شادی شدہ بلکہ دو بیٹیوں کا باپ بھی ہے۔ دادی وقتاً فوقتاً ان کے ہاں جاتی اور رشتے کے لیے اصرار کرتی رہتی۔ انہوں نے بلا آخر حامی بھر لی، مگر کچھ شرائط رکھ دی کہ یہ مکان ہماری بیٹی کے نام کرنا ہوگا اور آپ کی فیملی جو گاؤں میں رہتی ہے وہ کبھی ہماری بیٹی کے ساتھ آ کر نہیں رہیں گی۔ کچھ خرچہ وغیرہ بھی لکھوایا۔ بہرحال معاملہ طے ہو گیا۔ دادی نے ابو جان سے صوبیہ کی شادی کروا دی۔ اس بات کو امی جان اور ہم دونوں بہنوں سے پوشیدہ رکھا گیا۔ البتہ چچا چچی کو معلوم تھا، کیونکہ انہیں شادی میں شرکت کے لیے لاہور بلوایا گیا، لیکن تاکید کی گئی کہ کبیر کی دوسری شادی کا قصور میں کسی سے تذکرہ نہ کرنا۔
خاص طور پر امی جان سے۔ یہ معاملہ کچھ دنوں تک پوشیدہ رہا۔ والد صاحب جو ایک ماہ بعد کچھ روز کے لیے قصور آیا کرتے تھے، ان کا آنا بند ہوا تو امی جان پریشان رہنے لگی۔ 3 ماہ گزر گئے، وہ نہیں آئے۔ والدہ چچا سے کہتی کہ آپ پتہ کریں کہ کیا بات ہے، اتنے دن گزر گئے ہیں وہ گھر نہیں آئے۔ چچا جانتے تھے کہ نئی دلہن آ گئی ہے، امی کو کیوں کر بتاتے؟ وہ جھوٹی تسلیاں دیتے کہ میں ان سے ملا ہوں، وہ بالکل ٹھیک ہیں اور کاروبار ترقی کرتا جا رہا ہے، اس لیے بھائی کبیر بے حد مصروف رہتے ہیں، خاطر جمع رکھو جلد آ جائیں گے۔ آخر ایک روز ابو گھر آ گئے، لیکن وہ اکیلے نہ تھے، ایک خوبصورت جوان خاتون ہمراہ تھی اور وہ میری سوتیلی ماں تھی، سوبیا۔ اپنے باپ کے ساتھ نئی نویلی دلہن کو دیکھ کر ہم حیران رہ گئے، آنکھوں پر یقین نہ آتا تھا۔ امی جان صدمے سے نڈھال تھی، ساری زندگی کا ساتھ اور صبر کا یہ ثمر ملا تھا کہ سوکن سامنے آ گئی، وہ بھی بنی ٹھنی زیور اور بیش قیمتی لباس سے آراستہ، خوشبوؤں میں بسی ہوئی۔ والد صاحب کے چہرے پر کوئی پریشانی اور ندامت نہیں تھی، وہ پہلے سے زیادہ جوان اور حشاش بشاش ہو گئے تھے۔ یہ سب میری دادی کا کیا دھرا تھا۔ اس روز مجھ کو اپنی دادی سے سخت نفرت محسوس ہوئی، انہوں نے میری امی پر یہ ظلم ڈھایا تھا، حالانکہ میری امی ان کا بہت خیال رکھتی تھی، خدمت میں کبھی کوتاہی نہیں کرتی تھی، لیکن دادی کو پوتے کی چاہ تھی، انہیں میری ماں کے ارمانوں کی موت کا کوئی احساس نہ تھا۔ ابو کی دوسری شادی کے دکھ نے ماں کو جیتے جی مار دیا، وہ گھر سے روٹ کر کہاں جاتی، ان کا کوئی مائکہ نہ تھا، نانا نانی وفات پا چکے تھے، ایک خالہ تھی جو دبئی میں بستی تھی، اس زیادتی کو برداشت کرنے کے سوا ان کے پاس کوئی چارہ نہ تھا۔ میری سوتیلی ماں اپنے سسرال دیکھنے اور گاؤں کی سیر کرنے آئی تھی، یہ شوق پورا کر کے والد کے ساتھ لاہور واپس چلی گئی۔ سوبیا امیر باپ کی بیٹی تھی، اس کو امی کے دکھ کی کیا پرواہ ہونی تھی، ابو جیون ساتھی تھے۔ امی کہتی تھی جب انہوں نے ہی اپنی بیوی کے غم کا احساس نہ کیا تو میں کسی اور سے کیا شکوا کروں۔ سوبیا ہماری چچی اور ان کے بچوں کے لیے تحفے لائی تھی، چچی تو چرب زبان تھی، دونوں ایک دوسرے سے گلے مل گئیں، کسی نے ہمیں نہ پوچھا کہ یہ بھی کبیر احمد کی بیٹیاں ہیں۔ سوکن کے دکھ نے اما کو ادموا کر دیا، وہ سارے گھر کا کام کرتی اور چھپ چھپ کر روتی رہتی، میری امی ایک زندہ لاش کی طرح ہو گئی تھی، سارے ارمان مر گئے، ابو امی سے بالکل لا تعلق ہو گئے، کبھی گھر آتے بھی تو امی سے بات نہ کرتے، تب میرا بھی اپنے باپ سے بات کرنے کو جی نہ چاہتا تھا۔ کچھ دنوں بعد دادی لاہور سے مستقل واپس آ گئی، کیونکہ وہاں اب والد اکیلے نہ تھے، ان کی دلہن جو موجود تھی۔ اب دادی کا رویہ ہمارے ساتھ بہت برا ہو گیا، وہ ہر وقت ڈانٹتی ڈبٹتی رہتی، امی اور ہم سے سارے گھر کا کام لیتی، چچی اور ان کے بچوں کو کبھی کچھ نہ کہتی، وہ ہم سے فرق کرنے لگی تھی، امی کو بھی پھٹکار دیتی۔ تب میرا دل بہت دکھتا اور میں بہت روتی، اور میں سوچتی کہ نہ جانے اب ہماری یہ آزمائش کب ختم ہوگی۔ دادی کے ایسے رویے کی وجہ سے چچی کو خوب شے ملی، شادی ہمارے باپ کی تھی، خدا جانے کیوں انہوں نے بیر ہم سے رکھ لیا۔ چھوٹی بہن بھولی تھی، وہ ان کے اتوار نہ سمجھتی تھی، لیکن میں باشعور تھی اور سب کچھ سمجھتی تھی۔ ماں کو غم کرنے سے ٹی بی ہو گیا، تب اور زیادہ اچوتوں والا سلوک رکھا گیا، امی کے برتن ہر شے علیحدہ کر دی گی، کوئی ان کے قریب نہ بھٹکتا، علاج کی بجائے سب کی بے رخی اور نفرت ان کی جھولی میں آ گئی، اس بے رخی کو وہ سہ نہ سکی اور گھل گھل کر ختم ہو گئی۔ امی کا ساتھ کیا چھوٹا، ہم دونوں بہنیں بے آسرا ہو گئی۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے ہماری سوتیلی ماں کو اولاد نرینہ سے نواز دیا، دادی کی خوشیوں کا ٹھکانہ نہ رہا، وہ پوتے کی چاہ میں لاہور چلی گئی، اب چچی ہی ہماری سرپرست بن گئی تھی۔ دادی تھی تو کم سے کم کھانے پینے کو دے دیا کرتی تھی، چچی کے سائے میں آ کر ہم ہر طرح کے دکھوں میں گر گئے، وہ کھانا بھی پورا نہ دیتی، کبھی باسی کھانا دے دیتی اور اپنے تمام کام ہم سے کرواتی۔ والد صاحب دوسری بیوی کے حسن میں ایسے کھوئے کہ ہماری خبر ہی نہ لی کہ میری بیٹیاں کس حال میں ہیں۔
جبکہ ان کی ماں بھی مر گئی ہے۔ چچی نے سوتیلی ماں سے بھڑ کر ظلم دکھا دیا۔ بات بات پر چچا سے ہماری شکایتیں کرتی۔ میری چھوٹی بہن کو سکول سے بھی اٹھا لیا۔ شکر ہے کہ میں نے میٹرک پاس کر لیا تھا، آگے پڑھنا چاہتی تھی۔ والد لاہور لے جاتے تو شاید میں بھی کالج میں داخلہ لے لیتی، لیکن صوبیہ کے والدین کی یہی شرط تھی کہ وہ اپنی لڑکیوں کو لاہور نہ رکھے۔ میں جانتی تھی کہ ہمارا کوئی مستقبل نہیں۔ جن بچیوں کے باپ نے کبھی خبر نہ لی ہو، بھلا ان کا کیا مستقبل ہو سکتا ہے؟ کچھ دنوں بعد جب والد آئے تو دادی نے ان سے مشورہ کیا اور میری شادی چچا کے ہی بیٹے حامد سے طے کر دی۔ حامد صرف 8 جماعتیں پاس تھا۔ سارا دن کبوتر بازی اور بٹیر لڑانے کے مشاغل میں مصروف رہتا تھا۔ چچا چچی نے اس کی تعلیم و تربیت پر کوئی خاص توجہ نہ دی تھی۔ لڑنا، جھگڑنا، گالیاں دینا اور غصے میں چیزیں اٹھا اٹھا کر پھینکنا اس کا معمول تھا۔ میری شادی اس کے ساتھ کر دی گئی۔ وہ بات بات پر مجھے تھپڑ مارتا اور ایسی گالیاں بکتا کہ میں کام کر رہ جاتی۔ غرض شادی کے 1 ماہ بعد ہی میں ایسی بیمار پڑی کہ اٹھنے کے قابل ہی نہ رہی۔ اب مجھے اپنے سے زیادہ اپنی چھوٹی بہن نادیہ کی فکر تھی۔ وہ بیچاری سہمی سہمی رہتی، جس پر چچی اور دادی ایسے حکم چلاتی جیسے وہ ان کی نوکرانی یا باندی ہو۔ ایک روز میرے شوہر نے ہاتھ منہ دھونے کا پانی مانگا۔ وہ چارپائی پر بیٹھا تھا۔ میں نے نلکے سے پانی نکالا اور چھوٹی بالٹی بھر کر لا رہی تھی کہ وہ دھاڑنے لگا، جلدی پانی لا، کیوں اتنی دیر کر دی ہے؟ میں نے کہا کہ پانی نلکے سے نیچے اتر جاتا ہے کیونکہ ہینڈ پمپ خراب ہے، کافی دیر تک ہتھی چلانا پڑتی ہے، پھر پانی اوپر آتا ہے۔ اس نے موٹی سی گالی میری امی کو دے کر کہا کہ بہانے کرتی ہو، بکواس کرتی ہے، آگے سے زبان چلاتی ہے۔ یہ کہہ کر پانی کی بالٹی زور سے مجھ پر دے ماری جو میری کمر پر لگی اور میں درد سے بلبلا اٹھی۔ میری بہن نادیہ یہ دیکھ رہی تھی، اس سے برداشت نہ ہوا، وہ زور زور سے رونے لگی۔ تب حامد کو اور بھی غصہ آ گیا اور وہ نادیہ کو مارنے لگا۔ میں اس کو بچانا چاہتی تھی لیکن میں خود بھی اپنی جگہ سے ہل نہیں پا رہی تھی۔ شور اور ہنگامہ سن کر دادا دوسرے کمرے سے آئے اور انہوں نے بڑی مشکل سے نادیہ کو بچایا اور اپنے ساتھ والے کمرے میں لے گئے۔ اس روز میں نے دل میں تہیا کر لیا تھا کہ ہم دونوں بہنیں یہ گھر چھوڑ دیں گی۔ پھر موقع ملتے ہی ہم نے آپس میں صلاح کی اور گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ چاچی نے جب نادیہ کو سکول سے اٹھوایا تھا تو وہ 8ویں جماعت میں پہنچ چکی تھی۔ نادیہ اب بڑی ہو گئی تھی اور چیزوں کو سمجھنے لگی۔ بالٹی لگنے سے میں ٹھیک طرح چل نہ سکتی تھی، بہت تکلیف تھی۔ نادیہ نے تیل ہلدی گرم کر کے مالش کی اور رات کو جب سب سو گئے تو ہم بہنوں نے برکے اوڑے اور فجر سے کچھ پہلے بس اڈے کی طرف روانہ ہو گئے۔ سوچا لاہور والد کے پاس چلے جاتے ہیں اور ان کو حالات بتاتے ہیں، پھر جو خدا کو منظور ہوگا دیکھا جائے گا۔ بس اڈا ہمارے گھر سے کچھ دور تھا۔ جب ہم وہاں پہنچی تو قصور سے لاہور جانے والی گاڑی تیار تھی۔ ہم اس میں بیٹھ کے، ہم دونوں بہنیں گھر سے تو چل پڑی تھی لیکن خبر نہ تھی کہ ہماری منزل کون سی ہے۔ 3 گھنٹے بعد ہم لاہور پہنچ گئیں۔ صبح کی سفیدی نمودار ہو رہی تھی۔ ابو کے گھر کا پتہ لکھ کر میں نے پرس میں ڈال دیا تھا۔ تھوڑی دیر بس اڈے پر رک کر ہم نے چائے پی اور جب ٹیکسی کرنے کا مسئلہ آیا تو مجھے خوف محسوس ہونے لگا۔ انجان شہر تھا اور صبح سویرے کا وقت تھا۔ ہم کچھ پریشان سے کھڑی تھی کہ ایک عورت جس نے ہمارے ساتھ ہی بس میں سفر کیا تھا قریب آ کر بولی، لڑکیوں تم نے کہاں جانا ہے تاکہ ہم ایک ہی ٹیکسی کر لیں، اس طرح ہمارے پیسے بھی بچ جائیں گے۔ میں بولی، ہم نے تو مسلم ٹاؤن جانا ہے، اپنے والد صاحب کے گھر، آپ نے کہاں جانا ہے؟ وہ کہنے لگی، میں نے بھی اسی طرف جانا ہے، ایک ہی ٹیکسی کر لیتے ہیں۔ میں نے ان سے کہا، لیکن مجھے اپنے ابو کے گھر کے راستہ معلوم نہیں ہے۔ بولی، فکر نہ کرو، میں لاہور کی رہنے والی ہوں، مجھے سب راستے معلوم ہیں، پتہ بتاؤ میں تمہیں تمہارے والد کے گھر پہنچا دوں گی۔ تبھی میری بہن نے کہا کہ آپ بھی ابا جان کے گھر نہیں جاتے، کیا پتہ وہ گھر پر نہ ہو اور سوتیلی ماں ہم کو گھر کے اندر داخل ہی نہ ہونے دے، پہلے ابا جان کو فون کر لیں۔ میرے شوہر کی ڈائری میں صرف پتہ لکھا تھا جو میں نے نقل کر لیا تھا، وہاں والد کا فون نمبر درج نہ تھا۔ فون نمبر تو نہیں، میں نے نادیہ کو جواب دیا۔ وہ عورت بولی، سوتیلی ماں کا کیا معاملہ ہے؟ بہت لمبی کہانی ہے آنٹی،
मैंने जवाब दिया। नादिया अब्बू के डर से उनके घर जाने पर रजामंद ना हो रही थी। वो औरत जिसका नाम आलिया था कहने लगी, ऐसा करो तुम दोनों मेरे साथ मेरे घर चलो, वहाँ कुछ खा पी कर फ्रेश हो जाओ, फिर मैं तुम्हें तुम्हारे वालिद के पते पर राबता करके उनको बुलवा लूंगी, वो तुम दोनों को आकर ले जाएंगे। हम डरे हुए थे और हमें समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। हमने भी उनकी बात मान ली और वो हमको अपने घर ले गई। ये मियां बीवी थे और इनके दो बच्चों का एक हादसे में इंतकाल हो चुका था। दोनों नहायत ही शरीफ और हमदर्द थे। आंटी का नाम आलिया था। मैंने उनको अब्बू का पता बता दिया। आंटी ने नाश्ता दिया और उनके शौहर अब्बू से राबता करने चले गए। इस दौरान तमाम हाल मैंने उस मेहरबान खातून के गोश गुजार कर दिया। एक घंटे बाद अंकल ने आकर बताया कि आपकी सौतेली माँ ने कहा है कि इनको यहाँ मत लाना, जबकि आपके वालिद कारोबार के सिलसिले में दुबई गए हुए हैं। लेकिन वो औरत ये नहीं बता रही थी कि आपके वालिद कब लौटेंगे। आंटी आलिया के शौहर से शायद सोबिया ने झूठ कहा था। बहरहाल अब आंटी आलिया और उनके शौहर काफी परेशान हो गए। उन्होंने हमें मशवरा दिया कि आप लोग वापस कसूर चले जाएं। हमने कहा कि अब वहाँ जाना और मौत के मुंह में जाना एक ही बात है। आंटी आलिया ने कहा कि क्या और कोई रिश्तेदार भी मौजूद है आपका जहाँ आप जाना चाहेंगी। मुझे याद आया कि मेरी नानी की सगी बहन पिंडी में रहती थी। बचपन में एक बार उनके घर गए थे जब उनकी बेटी की शादी थी। मुझे मोहल्ले का नाम याद था लेकिन घर का पता याद नहीं था। अंकल हमें खुद लाहौर से पिंडी छोड़ने के लिए आए। हम 6 घंटे में पिंडी पहुंच चुके थे। अंकल ने मजीद 3 घंटे लगाकर और लोगों से पूछ पूछ कर हमारी नानी और उनके वकील बेटे का घर मालूम कर ही लिया। मैंने जगह पहचान ली और हमने दरवाजा खटकाया। खुद नानी ने ही दरवाजा खोला और फिर जान कर मुझे गले लगा लिया। फिर पूछा, क्या ये नादिया है? जी नानी, अम्मी ये नादिया है, अब बड़ी हो गई है। नानी हमको अपने घर के अंदर ले गई और खूब प्यार किया। अम्मी को याद करके और अपनी बहन को याद करके उन आंखों में आंसू भर लाई और पूछा, तुम लोग अकेली क्यों आई हो? खैर तो है? मैंने रो रो कर हालात उनके गोशे गुजार कर दिए तो वो भी रो दी। उनके बेटे वकील थे, उनको सारा हाल बताया। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे अब्बू से बात करता हूँ। नानी ने आलिया आंटी के शौहर का बहुत शुक्रिया अदा किया। वकील आमर मामू ने किसी तरह अब्बू का नंबर मालूम किया और उनसे बात की। अब्बू सख्त तैश में थे। खुदा जाने दादी और चची ने क्या कान भरे थे कि हमारा नाम भी सुनने के रवादार ना थे। उन्होंने आमिर मामू से कहा कि शादीशुदा होकर हिना घर से भाग गई है और छोटी बहन को भी साथ ले गई है, अगर मेरे सामने आई तो मैं इन दोनों को गोली मार दूंगा। अब्बू की जबान से ऐसी मायूस कुन बातें सुनकर आमर मामू खामोश हो गए। कहने लगे, तुम अपने शोहर से बात करो, तुम्हारे वाले तो तुम्हारा नाम भी नहीं सुनना चाहते। मैंने कहा, आमर मामू आप मुझे खत्म कर दें, लेकिन मैं उस जालिम से हरगिज बात नहीं करूंगी। वो ऐसा इंसान हरगिज नहीं जो मुझ पर रहम करे। जो सलूक अब वो मुझसे करेगा आप इसका तस्वुर भी नहीं कर सकते, सवाए दादा के सब लोग वहाँ जालिम हैं। मैं इतना रोई कि आमर मामू परेशान हो गए। आखिर नानी ने कहा कि हम कानूनी तरीका अख्तियार करेंगे और तुम्हें तुम्हारे शोहर से खुला दिलवा देंगे, इसके बाद सोचेंगे। नानी ने नादिया को करीबी स्कूल में दाखिला दिलवा दिया और आमर मामू ने अदालत से रुजू करके मेरी खुला ले ली। नानी ने कहा कि तुम दोनों लड़कियां साथ हो, अब और कहीं जाने की जरूरत नहीं। तुम मेरी बहन और मेरी भांजी की निशानी हो, यही मेरे पास रहो। जब बाप वारिस बनने पर राजी ना हो तो इधर उधर भटकने का कोई फायदा नहीं। 1 साल बाद अपने अजीजों में अच्छा रिश्ता तलाश करके नानी अम्मी ने मेरी शादी करवा दी। ये पढ़े लिखे लोग थे जिससे मेरा निकाह हुआ। उनका नाम मोहम्मद गनी था, अपना बिजनेस था, खुशहाल और नेक आदमी थे। पहली बीवी वफात पा चुकी थी। उन्होंने मुझे हुस्ने सलूक से रखा तो मैं भी उनकी मोहब्बत का दम भरने लगी। अब पता चला था कि इज्जत करने वाला शोहर और पुरसकून शादीशुदा जिंदगी किसे कहते हैं। नादिया को पढ़ने का शौक था, उसने दिल लगाकर पढ़ा और FSC शानदार नंबरों से पास की। उसका मेडिकल कॉलेज में दाखिला हो गया। तालीम का सारा खर्चा नानी अम्मी ने उठाया। यूं वह एक रोज डॉक्टर बन गई। उसका मुस्तकबिल रोशन था। नानी अम्मी ने उसकी शादी अपने बड़े बेटे के साहबजादे अली से कर दी, जो बैरून मुल्क पढ़ने गया हुआ था। अली मेरी बहन को भी अपने साथ कनाडा ही ले गया। यूं वहाँ खुशो खुरम आबाद हो गई और मैं अपने घर में अपने मियाँ साहब और 4 बच्चों के साथ पुरसकून जिंदगी गुजार रही हूँ। सोबिया से अब्बू की 2 औलादें हुई,
एक बेटा और फिर बेटी। अफसोस के ये दोनों बच्चे कम सनी में ही फौत हो गए। अब्बू के पास उनकी कोई भी औलाद ना रही। दादी जिनको पोते की जल्दी थी वो अब अब्बू को ऐसे बे औलाद देख कर कुड़ती थी और आखिर कुड़ते कुड़ते ही इस दुनिया से रुखसत होगी। दादी की मौत के बाद अब्बू ने हमसे राबता किया और वापस आने को कहा। मेरी तब तक शादी हो चुकी थी और नादिया ने जाने से साफ इनकार कर दिया। इन दिनों वो मेडिकल की तालीम हासिल कर रही थी। नानी ने अब्बू से कहा कि आप जब चाहें अपनी बच्चियों से आकर मिल सकते हैं, लेकिन उसके बाद वो फिर कभी ना आए। शायद उनकी बीवी सोबिया को ये बात पसंद ना आई थी। आखिरकार अब्बू का इंतकाल बे औलादी और तन्हाई में हुआ। अब्बू की वफात के बाद उनके हिस्से की जमीन और जायदाद में से हम दोनों बहनों को शरई हिस्सा मिल गया, लेकिन सोबिया को वही मुकाम मिला जो वो अपनी जिंदगी में उसके नाम कर गए थे। दादा और दादी वफात पा चुके थे। चचा और चची से हमारा कोई वास्ता न रहा था। आज 30 साल बाद मैं सोचती हूँ कि हमारे अपनों ने हम पर कितने जुल्म किए और हमें बे यारो मददगार छोड़ दिया, लेकिन अल्लाह ने हमारे दूर के रिश्तों को हमारा अपना और मुखलिस बना दिया। बेशक जब जिंदगी एक दरवाजा बंद करती है तो अल्लाह अपनी रहमत से 100 दरवाजे खोल देता है।